आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं काइन टीवी कनाडा। मैं हूं आपकी मेजबान महविश नासिर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आसमान बोला बारिश ना होगी, जमी बोली अनाज ना होगा, जिसमें हमारे साथ मौजूद है ज़ाकरा अहले बैत नाज सफशा साहिबा, जिनका ताल्लुक इंडिया से है, लखनऊ से है, और वो एक बहुत अच्छी सोशल वर्कर हैं, बहुत अच्छी काउंसलिंग करती हैं। इंडिया के भी बहुत सारे चैनल्स वगैरह पे मजहबी प्रोग्राम के हवाले से आप आती रहती हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम महविश, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है, सब खैरियत है। आप बताइए। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक हूँ बेटा। अच्छा, आज का हमारा मौजू है बीबी फातिमा ज़ोहरा सलामुल्लाह अलैहा, जिनके लिए कुछ अशार ये अश्क बहाओ, ताबूत उठाओ, बीमार की तुरबत को कलेजे से लगाओ, ताबूत उठाओ, जहरा से मुशाहबा की जो सूरत में सरासर, शब्बीर की दोख्तर, इस चांद की तस्वीर को मट्टी में छुपाओ, ताबूत उठाओ। जी नाज़ अफशा साहिबा, आज का हमारा मौजू बीबी फातिमा ज़ोहरा सलामुल्लाह अलैहा है। जी, आप इनके बारे में कुछ बताइए हमें। जी बेटा, बहुत अच्छे अशार आपने पढ़े हैं। सच में ये वो शहादतें हैं, ये वो हस्तियां हैं जिनका नाम लेते ही आप अश्मार हो जाती है और बात करना मुहाल हो जाता है। जनाब बीबी ज़ोहरा सलावतुल्लाह अलैहा, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की साहबजादी हैं, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की साहबजादी और मौला अली की पोती और जाफर तैयार, सब ये सारी पूरे बनी हाशिम के रिश्तेदारियां अगर जोड़े तो सबके साथ किसी न किसी का रिश्ता है। जो इनका खास ताल्लुक है वो यही है कि आका हुसैन अलैहिस्सलाम की ये साहबजादी हैं और मौला अली शेर खुदा की पोती हैं, और जो मदीना में ही रह गई और बहुत दिन इनका कम था और मदीना में ही ये इसलिए इनका जिक्र लोगों तक कम पहुंच पाता है। जी बेटा। बिल्कुल। अच्छा, नाज़ अफशा साहिबा, मुझे ये बताइए कि मौला आपको मदीना क्यों छोड़ के गए थे, साथ क्यों नहीं लेके गए? ऐसा है बेटा, बहुत सी वजूहात हो सकती हैं कि समाजी भी और सियासी भी और शरई भी, तो कई नजर से इस बात को देखा जा सकता है और देखना चाहिए ताकि हमको अच्छे पैगाम हासिल हो सके। लेकिन यहाँ पर सबसे पहला जो शरई बात थी, पहला मसला जो था, जो शरई मसला था कि हम शक्ल थींगे अपनी दादी की, शहजादी फातिमतुज़ ज़हरा सलावतुल्लाह अलैहा की ये जो है हम शक्ल थी। इसलिए ये बात परवरदिगार आलम को भी नहीं पसंद थी कि करबला का जो सफर है, इतना मुश्किल तरीन सफर है, इतना तकलीफों भरा सफर है, अजियतों भरा सफर है, और वहां पर इनको जहमतें उठाना पड़े। हम शक्ल बीवी के होने से वो गवारा नहीं कर रहा था परवरदिगार आलम, तो हुक्म इलाही से आप जो है अलील हो गई। तो अलालत की बिना पर जो पहली बात मिलती है रिवायत पे, वो यही कहा जाता है कि जनाब बीबी ज़ोहरा सलावतुल्लाह अलैहा अलील थी और अलालत की वजह से मदीने से नहीं साथ करवाला ले जाया जा सका। और अगर समाजी, अब ज्यादा टाइम ही रहता है सियासी नहीं बताऊं, लेकिन समाजी जरूर बताना चाहूंगी कि एक ये भी वजह हो सकती है अपनी कमजोर अक्ल में जो आता है कि आप देखें अगर घर में कोई ज़ईफ है तो ऐसा नहीं हो सकता है कितना भी अहम काम हो कि पूरा घर निकल के चल दे।
है ना, और उनको घर में छोड़ दे। तो नानी वहां पर मौजूद थी, तो ये भी हो सकता है कि नानी का साथ देने के लिए, नानी का ख्याल रखने के लिए, नानी के पास होने के लिए, क्योंकि वो चिरागा करने भी जाती थी रोज हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वहां बिल्कुल पर बिल्कुल। थी। तो बहुत ये सारे समाजी मैसेजेस और भी तमाम हो सकते हैं, मगर वक्त की कमी की वजह से एक मैंने यही आपकी खिदमत में पेश किया। जी अच्छा, ये बताइए कि बीबी ज़ोहरा फातिमा ज़ोहरा सलामुल्लाह अलैहा की हज़रत अली असगर से क्या मुलाकात हुई थी, क्या मिल सकी थी वो? जी बेटा, जी मिल सकी थी। सब लोग मिलने आए थे और बहुत गिरिया हुआ था, बहुत अच्छी तरह से मुलाकात हुई थी। लेकिन जब काफिला चलने लगा तो फिर जनाब बीबी शुक्र सलावतुल्लाह अलैहा ने असा का सहारा लिया और खरामा खरामा चलना शुरू किया। किसी ने मौला से कहा, मौला आपकी साहबजादी तशरीफ ला रही हैं। तो आका ने कहा कि मौला अब्बास अलैहिस्सलाम से और जनाबे अली अकबर अलैहिस्सलाम से कि देखो मेरी बच्ची तशरीफ ला रही हैं, आप उनको लेके आओ। तब उनको लेके आया गया। फिर वहां पर मिलता है रवायत में कि मुलाकात हुई, और जब मुलाकात हुई है तो उनकी फूफी, उनकी मादर गिरामी महमिल से नीचे गिर गई हैं। इस कदर गिरिया हुआ। सब बीवियों से मुलाकात हुई, बहन से मुलाकात हुई, चचा से मुलाकात हुई, भाई से मुलाकात हुई, और इस तरह से बहुत सारे लोगों से मुलाकातें हुई। और बताऊं मैं आपको, बहन भाई का प्यार तो परवरदिगार आलम ने, कुदरत ने ही उसमें एक अजीब सी कशिश, एक अजीब बेशक सी मोहब्बत डाल रखी है कि झूठ मूठ का मुंह बोला भाई बेशक भी होता है तो उसकी तरफ दिल खींचने लगता है। फिर अली असगर बिल्कुल जैसे बिल्कुल। नन्हे मासूम जो गैर भी देखते हैं अगर बच्चों को तो मोहब्बत करने लगते हैं, जिनसे कोई नाता नहीं होता है, दूर दूर का नहीं होता है, उनके साथ भी मोहब्बत करने लगते हैं। फिर शहजादी जनाब बीबी सुगरा सलावतुल्लाह अलैहा के तो सगे भाई थे। जब आई जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम के पास, आगोश में लिया, सीने से लगाया, बोसे दिए। और मिलता है कि जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम को भी बहन की आगोश में बड़ा ही सुकून मिल रहा होगा, मिल रहा था, यकीनन मिल रहा होगा। तो बहुत लोग बेशक बिल्कुल। से लेने के लिए कि मुझे दे दो असगर को, जाना है जाना है, मुझे दे दो असगर को। लेकिन जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम अपनी बहन की आगोश छोड़ ही नहीं रहते। तो मैं भी यहाँ पर कई रवायतें हैं कि मतलब फिर ये हुआ, कोई किसी रवायत में ये बात कही जा रही, किसी रवायत में ये। लेकिन एक रवायत में ये भी मिलता है कि आका हुसैन अलैहिस्सलाम से हाथों को उठा के दुआ की कि परवरदिगारे आलम, इस बच्ची को तो मैं छोड़ के जा रहा हूँ, ये खुद भी अलीम है और छोटा बच्चा है, इसके इनके ऊपर नींद को तारी कर दे ताकि मैं अपने काफिले को रवाना कर सकूं। तो फिर एक रवायत में ये भी मिलता है कि बिल्कुल नींद आई और उसके बाद ये काफिला चल दिया, और जब वो जागी हैं सन्नाटा हो चुका था, सन्नाटा हो चुका था, मदीना खाली हो चुका था। बहुत गिरिया किया, बहुत गिरिया किया। नन्ही थी ना, मासूम थी ना, कर भी क्या सकती थी। फिर वही रोज का रूटीन, अपनी नानी के साथ शब में चल देती थी। बस यही उनकी जिंदगी रही, पूरी जिंदगी इंतजार में ही करती रही। खुदा किसी दुश्मन को भी ऐसा इंतजार ना कर पाए कि वो बिल्कुल अपने से न मिल पाए, अपने बहन भाइयों से न मिल पाए, अपने वालिदैन से न मिल पाए। खुदा किसी दुश्मन को भी ये दिन न दिखाए जो नन्ही सी बच्ची बीवी ने देखा। जी बिल्कुल मेरा जी। अच्छा,
مجھے آپ یہ بتائیے کہ بیوی کے خط کے بارے میں آپ بتائیے کہ کیا پیغام تھا مولا کے لیے. بیٹا پہلے تو یہ منظر بہت دردناک رہا کہ جب گریا کرتی تھی، بہت گریا کرتی تھی، بڑے شد و مت کے ساتھ، اور بہت روتی تھی تو بہت بلند آواز سے روتی تھی. یہاں پر بھی دو روایت ملتی ہیں کہ ایک شخص آیا اور اس نے ان آواز کو سنا، اور پھر وہ فضل آئے جو بیوی کا خط لے کے آئے. لیکن ایک روایت کے حوالے سے قاصد نے کہا کہ میں جا رہا ہوں کربلا کی جانب، اور کسی کو کچھ بھیجنا ہو تو بھیج دے. شہزادی جناب بی بی سغرا صلوات اللہ علیہا تو اپنا خط لکھے ہوئے رکھے ہی ہوئی تھی. جلدی سے فضل کو دیا، کہا فضل یہ جا کے دے دو قاصد کو، اور کہنا کہ یہ ان کی بیمار بیٹی سغرا کا خط ہے، تو یہ جو ہے ضرور بابا تک پہنچائے. تو بلکہ ملتا ہے روایت میں کہ فضل نے قاصد سے پوچھا کہ آپ پہنچا دیں گے؟ کہا ہاں بالکل پہنچا دوں گا. کہا آپ کو کیسے پتہ لگے گا، کیسے معلوم ہوگا کہ آقا حسین کہاں ہیں؟ کہا میں معلوم کر لوں گا، یہ میرا وعدہ ہے. جب یہ اور میں جواب بھی لے کے آؤں گا. جب یہ قاصد نے کہا تو شہزادی کو تھوڑا سکون ملا. پھر وہ قاصد گیا ہے. یہاں پر بڑا دردناک منظر ہے. وہ بات اور ہے، جب قاصد خط لے کے پہنچا تو وہ قیامت کا دن تھا، قیامت کا دن، قیامت کا دن تھا. تو جب دیکھا انہیں نے کہ ایک شخص ہے، ضعیف شخص جو بیٹھا ایک لاشے پر رو رہا ہے، اور تھوڑی دیر کے بعد ایک ننھی کی قبر پر رو رہا ہے، تو وہ قاصد کھڑا دیکھتا رہا اور کہا اے مسافر، کیا مجھے حسین کا پتہ بتا سکتے ہو؟ کہا تمہیں حسین سے کیا کام؟ کہا مجھے کام ہے، مجھے بتا سکتے ہیں تو بتا دیجیے. انہیں نے اپنے خاک دھول مٹی لگی ہوئی تھی ہاتھوں میں، انہیں ہاتھوں کو ساتھ اٹھے اور کہا میں ہی حسین ہوں. قاصد نے بڑے تعجب سے پوچھا آپ حسین ہیں؟ کہا ہاں میں حسین ہوں. کہا کہ میں تو کچھ اور ہی سمجھا تھا. خیر یہ آپ کی بیٹی سغرا کا خط ہے. تو پتہ ہے کیا ہوا؟ آقا حسین علیہ السلام نے اس خط کو لیا، اس کو بوسہ دیا، چوما اور آنکھوں سے لگایا، سینے سے لگایا، اور بتاؤں میں وہاں نہیں، بیٹے خیمے کی طرف آئے اور آواز دی اے زینب و کلثوم، اے رباب، اے سکینہ، ارے آؤ دیکھو سغرا کا خط آیا ہے. پھر یہاں پر بھی بہت کچھ ہے بتانے کو، وقت میں اتنی گنجائش نہیں ہوتی، میں سب چھوڑ رہی ہوں. کتنا گریا ہوا ہوگا تصور کریے. وہی میں کہتی ہوں مسائل سن کے رونا بھی کوئی رونا ہے، یہ وہ مظلومانہ شہادت ہے کہ خالی تصور کر لو تو دل خون آنسو روتا ہے. تو آقا حسین جب خیمے سے باہر تشریف لائے، قاصد نے کہا جواب. مولا نے کہا آؤ میرے ساتھ. لیا اور لے کے چلے قاصد کو اس جگہ پر لائے جہاں جناب علی اکبر کا لاشا پڑا تھا، اور اس خط کو لا کے جناب علی اکبر علیہ السلام کے سینے پر رکھ دیا اور اٹھا کے قاصد کو دیا. کہا یہ ہے جواب. لیکن آپ یہ سمجھیے محوش کہ مجموع نورین میں وہ پورا خط موجود ہے. اگر ایسا درد بھرا خط ہے، خدا کی قسم کلیجہ شک ہونے لگتا ہے
اسی لیے میں کہتی ہوں کتابوں سے وابستگی رکھنا چاہیے ہم لوگوں کو، ہمارے بچے کو ہم لوگ اہل کتاب ہیں، بالکل پڑھانے سے ضرور رہنا چاہیے۔ وہ خط ملتا ہے لیکن خط کے اپنے ایک اصول ہوتے ہیں کہ کس کو بھیجا جا رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے، وجہ کیا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ یہ ننھی سی بچی آقا حسین کی بیٹی جنابی سغرا صلوات اللہ علیہا، ان کا جب خط آپ کتاب میں دیکھیں گے تو پہلی ہی لائن میں لکھا ہے کہ بابا مدینہ اجڑ گیا، ہر سمت ویرانی ہے بابا، اور سب گھروں میں تالے لگے ہوئے ہیں۔ ذرا تصور کریے، پورا تو بنی ہاشم چلا گیا تھا کربلا، سارے گھروں میں تالے لگے، پھر اس کے بعد لکھتی ہیں بابا آپ کی بیمار بیٹی علیل بیٹی، میں کچھ بس مفہوم بتاؤں گی، کیفیت یہ ہو رہی ہے کہ شاید ورڈ بائی ورڈ میں نہیں بتاؤں گی۔ تو آپ کی علیل بیٹی کا آپ کی خدمت میں سلام قبول کرتے۔ بابا آپ تو چلے گئے، مجھے نہیں لے گئے، بابا میں نے تو آپ لوگ یہی کہہ رہے تھے سغرا بیمار ہے، مجھے تو علم ہی نہیں تھا اپنی بیماری کا، سغرا بیمار ہے۔ بابا یاد ہے نا آپ کو، میں نے تو یہ قسم سے یہ جملہ جب میں پڑھتی ہوں کافی دیر تک تنہائی میں بھی رونا آتا ہے۔ کہا بابا میں نے تو یہ بھی کہا تھا نا آپ سے مجھے لیے چلیے، جہاں میری علالت شدید ہو جائے وہی چھوڑ دیجیے گا بابا۔ میرے مگر نہ تو میرے چچا عباس نے میری بات سنی، نہ میرے بھیا علی اکبر نے میری بات سنی بابا، اس لیے کیونکہ وہ آپ کے حکم کے تابع تھے۔ خیر کوئی بات نہیں، آپ نہیں لے گئے تو کوئی بات نہیں، مگر یہ بھی تو کوئی بات ہے، آپ پھوپھی سے کتنی بار کہہ رہے تھے، کتنی مرتبہ کہہ رہے تھے کہ سغرا کی شکل اماں سے ملتی ہے، اس میں میرا کیا قصور ہے بابا، یہ بھی کوئی بات ہے۔ میرے بھیا کی شکل تو شبیہ بالکل نبی ہے، شبیہ رسول ہے، اور میرے چچا کی شکل تو مولا علی سے، دادا علی سے ملتی ہے، انہیں تو آپ ساتھ لے گئے۔ خیر کوئی بات نہیں، مگر یہ تو یاد ہے نا آپ کو کہ آپ نے کہا تھا جب علی اکبر کی شادی ہوگی میں تمہیں بلاؤں گا، کیا ابھی تک ہوئی؟ بابا میں منتظر ہوں، ضرور بلائیے گا بابا۔ جب وہ تیرا باندھے گا نا میرا بھیا، میں اس کی بلائیں لوں گی بابا، اور میں اس پر سے صدقہ اتاروں گی، اور میں سارا مسائل یہاں پر چھوڑتی ہوں جو انہی نے بیان کیا ہے۔ خط کے ایک حصے میں کہا اے بابا جب اپنی گلی سے کچھ بچیوں کو دیکھتی ہوں کہ اپنے چھوٹے چھوٹے بھائیوں کو گود میں لے کے جا رہی، مجھے ہمارا علی اکبر بہت یاد آتا ہے بابا، اب تو وہ تھوڑا بڑا ہو گیا ہوگا بابا، میں تو یہاں ہوں مگر سکینہ تو ان کے ساتھ کھیلتی ہوگی۔ اس طرح کے بیان میں بہت بیان سخت مسائل۔ کر سکتی ہوں، ایسا مظلومانہ شہادت۔ مولا ہم لوگوں کو توفیق دے کہ الہی جس آمین۔ لیے آپ نے کنبے کو قربان کر دیا، جس اسلام کو بچانے کے لیے مولا، تو سب سے پہلی دعا ہے کہ مولا کا جلد سے جلد انشاءاللہ ظہور الہی ہو، آمین۔ بی بی کا الہی آمین۔ روزہ تعمیر ہو، اور سب سے الہی زیادہ یہ دشمنان اہل بیت سے ساری دنیا کے مومنوں کی حفاظت فرمائیے۔
انسانیت کی حفاظت فرمائیے. پوری کائنات میں تو اشرف المخلوقات ہے, پھر کوئی غیر کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ سرحدیں محبتوں کو نہیں روک سکتی, یہ سرحدیں نہیں روک سکتی, یہ سرحدوں کی جو بھی جنگ و جدل ہے ان کو بھی ختم کریے, جیسا آپ چاہتے ہیں بنانا اس طرح سے بنائیے. عزیزان محترم, آپ سب کے لیے لکھنؤ کی سرزمین سے نازک رضوی کی بہت ساری دعائیں ہیں. آپ لوگ بھی مجھے اور میرے بچوں کو دعاؤں میں یاد کریے گا, اور خاص کر جب حج زیارت کو جانا نصیب ہو, بی فاطمہ الصغریٰ صلوات اللہ علیہا کے حوالے سے ہم لوگ کو بھی توفیق عطا فرما دے کہ ہم ادا کر سکیں, ان کا کہنا سن سکیں, اور بڑے سے فیصلے میں جو بڑے ہفتے امیدیں رکھے. بہت بہت شکریہ ناز افشاں صاحبہ, بہت مولا آپ کا پرسہ قبول فرمائے. بے شک بہت بڑے مصائب ہیں جو ہم بیان نہیں کر سکتے. آپ دیکھ رہے ہیں کرائم ٹی وی کینیڈا کا پروگرام آسمان بولا بارش نہ ہوگی, زمیں بولی اناج نہ ہوگا. میں ہوں آپ کی میزبان مہوش ناصر. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر حاضر خدمت ہوں گے. جب تک کے لیے اپنی میزبان کو اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.